اسلام علیکم ناظرین روز نیوز کے ساتھ میں ہوں جہانگیر خان. سب سے پہلے نظر ہیڈ لائنز پر. دو ہزار اٹھارہ تک کیے گئے تمام وعدے پورے کریں گے وزیراعظم نواز شریف کا کراچی حیدرآباد موٹر وے کا افتتاح. کہتے ہیں چارٹر طیاروں پر اڑنے والوں کو سڑکوں کی کیا ضرورت ہے. آج دنیا ایک نئے پاکستان کو دیکھ رہی ہے. بولے ہم دھرنے والے نہیں کام کرنے والے ہیں. ہو سکتا ہے آئندہ برس تحریک انصاف وفاق میں ہو. کپتان پر امید عمران خان کہتے ہیں جمہوریت میں ٹیلنٹ آگے آتا ہے اور بادشاہت میں بچے. پاکستان میں انصاف کا نظام بنانا ہے. بولے ناقص طرز حکمرانی سے سرکاری اسپتال خراب ہوئے. ووٹ سے آئے ہیں اور ووٹ سے جائیں گے. سعد رفیق کے مخالفین کو للکار. کہا نون لیگ کی کردار کشی کی جا رہی ہے. کہتے ہیں وزیر کام نہیں کرتے قیادت کا دفاع کرتے ہیں. ہمیں کام بھی کرنا آتا ہے اور سیاست بھی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا لاہور گارجن کا دورہ. کہتے ہیں سرحد پر بھارتی خلاف ورزیاں مقبوضہ کشمیر میں مظالم سے توجہ ہٹانے کی کوشش ہے. پاک فوج اور رینجرز کسی بھی طرح کی مہم جوئی سے نمٹنے کے لیے تیار ہیں. اسلام آباد تھانہ آئی نائن کے علاقے میں پولیس اہلکار کی فائرنگ. پولیس اہلکار نے ناکے پر نہ رکنے پر فائرنگ کی. فائرنگ سے نوجوان ہلاک لڑکی محفوظ رہی. ناصر محمود کی لاش پیمز اور لڑکی کو تھانے منتقل کر دیا گیا. ایس ایچ او معطل. اور ننکانہ صاحب کے قریب دریائے راوی میں کشتی الٹنے کا واقعہ. سرچ آپریشن کے لیے آرمی کے غوطہ خوروں کی ٹیمیں روانہ. آرمی چیف کے پاک فوج کو خصوصی سرچ آپریشن کی ہدایت. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. مزید کسی بھی خبر کی تفصیل کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ روز ٹی وی ڈاٹ کام اور دیکھتے رہیے روز نیوز.